الرحمن بہت مہربان ہے، الرحیم نہایت رحم کرنے والا ہے، الرحمن الرحیم بہت ہی مہربان ہے، بار بار رحم فرمانے والا ہے، وہ ہمیں نعمتیں دیتا ہے، ہم گناہ کرتے ہیں، وہ ہمیں پکڑتا نہیں، وہ ہمیں اتنا کچھ دیتا ہے جسے ہم گن نہیں سکتے، جس کا شمار نہیں کر سکتے، لیکن جواباً ہم شکر ادا نہیں بھی کرتے تو نعمتیں روکتا نہیں، وہ پھر بھی دیتا چلا جاتا ہے، تو یہ سب کچھ کیسے ہے؟ آپ دیکھیں نا، آپ کسی کے ساتھ احسان کریں وہ نہ مانے، پھر کریں وہ نہ مانے، تیسری دفعہ کریں وہ نہ مانے، پھر آپ کیا کرتے ہیں؟ کہتے ہیں بس بہت ہو گئی، کافی. لیکن اللہ تعالیٰ، کتنی مخلوق اس کی ایسی ہے جو صرف لے رہی ہے اور جواب میں اس کا کچھ بھی شکر ادا نہیں کرتی، لیکن اس کے باوجود وہ اپنی رحمتیں اور نعمتیں عام کیے ہوئے. تو یہ الرحمن الرحیم کے سوا کوئی نہیں کر سکتا. اور رحمان جو ہے، یہ فعلان کے وزن پر مبالغے کا صیغہ ہے، بہت زیادہ رحمت فرمانے والا.